جیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو پانچوں وقت کا نمازی بنائے اور قرآن پاک پڑھنے والا بنائے۔ آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ حاضر ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے وہ آدمی جو بلا ضرورت مانگنے والا ہے، ہمیشہ مانگتا رہے گا، حتیٰ کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس حال میں اس سے ملے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نہ ہوگا۔ جیسا کہ بہت سے فقیر لوگ یا کوئی کچھ فقیر ہوتے ہیں اور وہ اصل ہوتے ہیں، کچھ ویسے ہی کسی کئیوں نے اپنا یہ ایک طریقہ اختیار کر لیا ہوتا ہے، ڈھونگ رچا لیا ہوتا ہے کہ ہر وقت مانگنا ہی مانگنا ہے، خود کام نہیں کرنا اور اپنی بازو توڑ لیں، ٹانگ پہ چوٹ لگا کے مانگنا شروع کر دینا بلا جو بلا ضرورت مانگے۔ دیکھیں، ہمیں نہیں پتا کہ وہ بلا ضرورت مانگ رہا ہے یا نہیں مانگ رہا، یہ فیصلے رب کے ساتھ ہیں، لیکن قیامت کے دن اس کے چہرے کے اوپر ایک گوشت کا ٹکڑا بھی نہیں ہوگا۔ پورے جسم پہ بے شک گوشت ہو، لیکن چہرہ خون سے لت پت ہوگا، اس کے چہرے پہ ذرا گوشت کا ٹکڑا نہیں ہوگا، بالکل ڈھانچے کی طرح سے ہوگا اور اس کا ایسا ہوگا جیسے کسی نے ابھی گوشت اس کا چہرے کا اتارا ہے۔ تو استغفر اللہ، اگر آپ اس طرح کا کوئی بھی سلسلہ دیکھیں یا کوئی مسئلہ دیکھیں، فوراً اس کو ہدایت کریں، بے شک یہ حدیث سنا کے ہدایت کریں، تو کیا پتا آپ کی اس حدیث سے وہ باز آ جائے اور کبھی ایسا دوبارہ نہ کریں۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، ایک بار آپ زندگی میں ضرور کریں، اس کو کرنے سے آپ کو دولت غیب سے ملتی ہے۔ یہ وظیفہ میرا خود کا بھی آزمایا ہوا ہے، جس کے کرنے سے انشاءاللہ رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ وہ وظیفہ یہ ہے کہ صبح فجر کی نماز کی سنتے پڑھنے کے بعد، جیسے فجر میں چار رکعتیں ہوتی ہیں، دو سنت دو نفل دو فرض، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، جو سنت اور فرض کے درمیان کا فاصلہ ہے وہ آپ نے، اس فاصلے میں آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور پڑھنا کیا ہے، یا رزاق یا وہاب، یا رزاق یا وہاب، 550 دفعہ آپ نے بس پڑھنا ہے، اور پھر فجر کی نماز پڑھ لیں، یعنی کہ دو فرض پھر پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد آپ نے یہ عمل، جو بھائی لوگ ہیں وہ عمل صغیرہ ادا کریں، عمل کی زکات صغیرہ دیں، یعنی 41 دن تک پڑھیں، اور جو بہنیں ہیں ٹھیک ہے وہ بھی اس کو 21 دن تک کریں۔ اگر آپ 125,000 دفعہ پڑھتے ہو تو پھر کبیرہ زکات ہوگی، لیکن اگر آپ اس کو 500 کے حساب سے یا 550 کے حساب سے اگر بہنیں پڑھتی ہیں تو وہ صرف 21 دن تک پڑھیں، کیونکہ ان کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے جو میں اس طرح نہیں بتا سکتی، تو وہ اس چیز سے پرہیز کریں گی۔ انشاءاللہ جلد ہی انہی دنوں کے اندر اندر جب آپ پڑھائی شروع کریں گے، دستِ غیب سے آپ کو دولت تیرے رب کی طرف سے ملے گی انشاءاللہ، اتنا آپ کا جو ہے اتنی اضافہ ہوگا رزق میں، آپ خود حیران رہ جاؤ گے۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیں، اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔